لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اچھا ایک اور روایت زمن میں بیان کر دیتا ہوں، اسے ابو شیخ نے ابن حبان سے روایت کیا ہے کتاب الوصایا میں، امام حاکم نے اس کو المستدرک میں بھی روایت کیا ہے، پھر امام بیہقی اس کو دلائل النبوہ میں بھی لاتے ہیں، عطا خراسانی سے یہ روایت ہے. حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، ان کی بیٹی نے بتایا کہ جنگی یمامہ میں حضرت ثابت ابن قیس جو ہے وہ شہید ہو گئے، ان پر ایک بہترین قسم کی چادر تھی، ایک مسلمان نے وہ اٹھا لی. ایک مسلمان سو رہا تھا، حضرت ثابت ابن قیس خواب میں اسے نظر آئے اور چادر کا حال بتایا، اور بتایا کہ جو شخص چادر لے گیا ہے اس کا خیمہ بالکل آخر میں ہے اور اس کے خیمے کے پاس ایک گھوڑا بندھا ہوا ہے. یعنی خواب میں حضرت ثابت ابن قیس کا آ کے ان حالات سے آگاہ کرنا جو ان کے بعد اس دنیا میں ہوئے ہیں. یعنی آپ سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں اس بات کو کہ ایک روح کا آ کر خواب میں ان حالات کا بتانا جو اس کی روح پرواز کر جائے جب بدن سے اس کے بعد ہوئے ہیں، کہ وہ خیمے کی لوکیشن بھی بتا رہے، اٹھانے والے کا بھی حال بتا رہے، حالانکہ اٹھایا تھا ان کی شہادت کے بعد، اٹھانے والے کا حال بھی بتا رہے، اٹھانے والے کا نام بھی بتا رہے، اٹھانے والے کی جگہ بھی بتا رہے ہیں اور کیفیت بھی بتا رہے ہیں جو اس وقت ہے وہاں پر. کہتے ہیں گھوڑا بندھا ہوا ہے، اس شخص نے چادر پر ہانڈی ڈھانک دی ہے، یہ بھی بتا رہے ہیں کہ خیمے کے اندر کا کیا حال ہے، اور ہانڈی پر کجاوا رکھ دیا ہے، یہ بھی بتایا کہ کس قدر چھپا کے رکھا ہے. اس سے کہا اس شخص سے کہ تم خود نہ جانا، وہ تمہیں دبا لے گا، تم خالد ابن ولید کے پاس جاؤ اور انہیں جا کر کہو کہ وہ میری چادر لے لیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور جب تم مدینے میں سیدنا ابو بکر کے پاس آؤ تو ان سے کہنا کہ مجھ پر اتنا قرض ہے فلاں فلاں آدمی کا. چنانچہ وہ شخص اٹھا اور حضرت خالد ابن ولید سے تمام واقعہ بیان کیا. انہوں نے واپسی پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے تمام قصہ سنایا اور آپ نے اس کی وصیت کو پورا کیا. پیسے تو ہو سکتا ہے اور بھی ایسے واقعات ہوں، لیکن جو زیادہ تر کتابوں میں ثابت ابن قیس ابن شماس ہی ایک ایسی ہستی ہیں جنہوں نے اپنے وصال کے بعد بھی وصیت فرمائی، یعنی خواب میں وصیت فرمائی اور ان کی وصیت کو پورا کیا گیا. یعنی عموماً خواب میں اگر کوئی وصیت کرے تو خواب کی بات ہو گئی نا، نہیں، اس خاص زمن میں ان کی خواب کی وصیت کو بھی پورا کیا گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.